ٹریز دا گفٹ آف نیچر. ٹری جو درخت ہے یہ نیچر فطرت پرکرتی کا کیا گفٹ ہے، اپہار ہے. ٹریز آر دا گریٹسٹ گفٹ آف نیچر. درخت جو ہے یہ نیچر یا پرکرتی کا بہت ہی بڑا گفٹ ہے. مین از ڈیپینڈنٹ آن ٹریز فار آکسیجن، فوڈ، ٹمبر اینڈ ادر انڈسٹریل ایوزز. انسان یا لوگ ڈیپینڈنٹ ہیں درخت پر. کس کے لیے؟ آکسیجن کے لیے، کھانے پینے کے لیے، ٹمبر جلاون کی لکڑی کے لیے، دوسرے صنعتی استعمال کے لیے. انڈسٹریل یعنی کمپنی وغیرہ میں جو استعمال ہوتے ہیں، یوز ہوتے ہیں، اس کے لیے. مین انہیلز آکسیجن اینڈ ریلیز کاربن ڈی آکسائڈ. انسان سانس لیتا ہے آکسیجن کا اور چھوڑتا ہے کاربن ڈی آکسائڈ. He also turns oxygen into the carbon dioxide when he lights a fire for various purposes. انسان آکسیجن کو کاربن ڈی آکسائڈ بنا دیتا ہے جب وہ لائٹ کو جلاتا ہے. لائٹ اپ فائر، جب آگ جلاتا ہے مختلف مقصد کے لیے، مختلف الگ الگ مقصد کے لیے، الگ الگ پرپز کے لیے. ویریس کا مطلب الگ الگ، ڈفرینٹ. A place where many trees are present can be a garden, orchard and forest. ایک جگہ جہاں پر بہت سارے درخت ہیں، کین بی گارڈن، اور گارڈن ہو سکتے ہیں، باغیچہ ہو سکتے ہیں، اور جنگل ہو سکتے ہیں. فارسٹ آر رائٹلی کالڈ دا لنگ آف دا ورلڈ. جنگل کو حقیقت میں دنیا کا پھیپھڑا کہا جاتا ہے. بیکاز دے سپلائی دا انوائرمنٹ ود کریشل آکسیجن. اس لیے کہ وہ دیتا ہے، سپلائی کرتا ہے ماحول، ایک ماحول ود کریشل، ضروری آکسیجن کا ایک ماحول. مین از آلسو ڈیپینڈنٹ آن ٹریز فار ہز فوڈ. لوگ ڈیپینڈنٹ ہے اپنے کھانے کے لیے فروٹ ٹری پر ہی. ٹری کا مطلب درخت پر ہی. گیٹ فروٹ گرین، وہ اناج حاصل کرتا ہے، فروٹ حاصل کرتا ہے، اینڈ ویجیٹیبل حاصل کرتا ہے فرام ٹریز اینڈ پلانٹس، اور پلانٹ. سملرلی all animals are directly indirectly dependent on taste for their food. اسی طرح تمام پشو پکشی جتنے بھی ہوتے ہیں، جانور، وہ بھی ڈائریکٹ اور یا انڈائریکٹ ڈیپینڈ ہے، منحصر ہے کس پر؟ درخت پر، اپنے کھانے کے لیے. ٹمبر از obtained for trees. ٹمبر جلاون کو حاصل کیا جاتا ہے درخت سے. It is used for making paper and medicine. یہ ٹمبر، اس کو درخت کو استعمال کیا جاتا ہے پیپر، کاغذ بنانے کے لیے، اور میڈیسن کو بنانے کے لیے. Tree are the greatest friend of the environment too. درخت جو ہے یہ دوست ہے ماحول کا بھی. They release a lot of water vapor cooling the air. وہ چھوڑتے ہیں، ٹھیک ہے، ٹری چھوڑتے ہیں بہت زیادہ بخارات، یعنی جو کولنگ بخارات ہوا میں. And help the passing cold condense and bring rain. وہ جو ہے کلوٹ کا مطلب ہوتا ہے وہ مدد کرتا ہے گزرنے والے بادل کے بھی. کلوٹ کا مطلب، کلوڈ بولتے ہیں بادل کو.
ٹھیک ہے. کلاؤڈ بولتے ہیں بادل کو جو کہ گاڑھا ہو جاتا ہے، کنڈینس گاڑھا ہوتا ہے، اینڈ برنگ رین، اور جو بارش لے کر کے آتا ہے. یا کہہ دیں گے گزرنے والے بادل کو وہ گاڑھا بنا دیتا ہے، گاڑھا بننے میں مدد کرتا ہے اور بارش لانے میں. ٹری also help conserve soil as they not allow water to flow away to soil. ٹری جو ہے ٹری بھی مدد کرتا ہے محفوظ کرنے کے لیے کیا، آئل کو، سوائل کے محفوظ کرنے کے لیے اس کا بھی استعمال کیا جاتا ہے. اس طرح مٹی ایز دے ڈونٹ الاؤ، اس لیے کہ وہ اجازت نہیں دیتا ہے واٹر کو تو فلو اوے ٹاپ سوئل، یعنی وہ مٹی کے اوپر جا کر کے جمے رہے. مین ان ہز پرسوٹ آف ہز ڈے ٹو ڈے لائف، اپنے روزمرہ کی زندگی میں کی تلاش میں انسان جو ہے ہیز روٹلیسلی کٹ ڈاؤن ٹری، بری طریقے سے بے رحمی سے درخت کو کاٹ چکے ہیں یا کاٹ رہے ہیں. بیکاز آف میسو ڈیفارسٹیشن many forests were turned into the barren ground. Because of massive deforestation، یعنی بہت بڑے پیمانے پر ڈیفارسٹیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ جنگل کو صاف کرنے یا ختم کرنے کی وجہ سے بہت سارے جنگل جو ہے چٹیل میدان میں کنورٹ ہو گیا ہے. ٹرن انٹو دا مطلب ہوتا ہے بدل جانا. اف دس ٹرین کنٹینیو، اگر یہی نظریہ، یہی رجحان اگر ہمیشہ رہا یا مسلسل رہا، دا ڈے کیم وین مین could not get oxygen to breathe، کہ ایک دن آئے گا کہ لوگ، ہو سکتا ہے کہ ایک دن ایسا بھی آئے کہ جب لوگ آکسیجن، سانس کے لیے آکسیجن نہیں ملے گا. مین ہیز begun to use the substitute for wood، لوگوں نے شروع کر دیا ہے استعمال کرنا ادر سبسٹیوٹ، اپنے کھانے کے لیے دوسری متبادل چیزوں کو استعمال کرنے کے لیے. سچ ایز آئرن، جیسے کہ آئرن، پلاسٹک، سیمنٹ، گلاس ایکسیٹرا. ٹریز آر ہوم آف سیورل اسپیسیز، ٹری درخت جو ہے گھر ہے بہت ساری چیزوں کے. اسپیسیز کون سی چیزیں؟ وین میسو ڈیفارسٹیشن ہیز اکرڈ، جب بہت ہی بڑا پیمانے پر ڈیفارسٹیشن مطلب ایک درخت کا صفایا ہوتا ہے. several species of animals, birds and etc. have disappeared and become extinct. تو بہت سارے اسپیسیز آف اینیمل، جانوروں کے بہت ساری قسمیں، چڑیے اور اسی طرح کیڑے مکوڑے قسمیں سب غائب ہو گئے ہیں اور سب مٹتے جا رہے ہیں. Afforestation is very essential to restore the natural order of things if we desire the life on this planet to go on. Afforestation is very essential، afforestation بولتے ہیں کہ درخت کا لگانا بہت ہی ضروری ہے. to restaurant nature order of things، چیزوں کے نیچر کی حفاظت کے لیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی کی لائف آن دس پلانٹ ٹو گو آن، کس طرح پر چلتا رہے. اٹ از آور ڈیوٹی، ہماری ڈیوٹی، ذمہ داری ہے کہ وی پروٹیکٹ ٹریز، ہم ٹری کو بچائیں. ٹو ٹری شوڈ بی پلانٹیڈ فار ایوری ٹری کٹ ڈاؤن فار ویریس پرپز، کہ 2 درخت شوڈ بی پلانٹیڈ لگایا جائے فار ایوری ٹری، ہر درخت کے لیے. کٹ ڈاؤن فار ویریس پرپز، جو بہت مقصد کے لیے، بہت سارے مقاصد کے لیے کاٹ دیے جاتے ہیں.
This is the only way to replenish the fast depleting trees. یہ ایک پلان ہے. دس از اونلی وے. یہ ایک طریقہ ہے ریپلیشنش کے دوبارہ درخت وغیرہ کو لگانے کا. اٹ از آور ڈیوٹی ٹو دا پلانٹ ایٹ لیسٹ ون ٹری ایوری ایئر ٹو میک فور دا ووڈ. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کم سے کم سال میں ایک درخت لگائیں. ٹو میک فور دا ووڈ, کھانا کو بنانے کے لیے یا لکڑی کو بنانے کے لیے. وی کنزیوم نوئنگ ان نوئنگ, ہم اس کو کام کو کریں جانتے ہیں انجانے سے.